نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان شیطان کے وسوسوں سے تنگ ہے نا، شیطان آپ کے دلوں میں برے خیالات، آپ کے ذہن میں برے برے خیالات ڈالتا ہے. نماز پڑھتے ہو تو آپ کے ذہن میں خیالات ڈالنا شروع کر دیتا ہے. اسے کے علاوہ آپ کے ذہن میں طرح طرح کے وسوسے ڈالنا شروع کر دیتا ہے، غلط باتیں جو ہے وہ ڈالنا شروع کر دیتا ہے. حضور نے فرمایا صرف ایک دعا میں آپ کو بتلاتا ہوں جو آپ نے صبح کے وقت میں پڑھنی ہے، پورا دن شیطان آپ کے قریب بھی نہیں آئے گا، آپ کے ذہن اور دل میں وسوسے نہیں ڈالے گا، کبھی بھی پھر نہیں ڈالے گا. کیونکہ حضور نے ایک دعا بتلائی ہے جو کہ اتنی طاقتور ہے، ہر بندہ کرتا ہے، میں خود صبح کے وقت میں کرتا ہوں، شیطان پورا دن ہمارے دل میں پھر وسوسہ نہیں ڈالتا. وجہ کیا ہے کہ حضور نے ہمیں ایک دعا بتلائی ہے، اس دعا کو صرف صبح کے وقت میں پڑھنی ہے، سارا کے سارے وسوسے پھر شیطان آپ کے قریب ہی نہیں آئے گا تو وسوسے کیا ڈالے گا. اتنا طاقتور دعا ہے. وہ دعا کون سی ہے؟ میں آپ سے کہتا ہوں بھائی آپ نمازیں پڑھتے ہو، آپ لوگ جو ہے طرح طرح کے کام کرتے ہو اور شیطان آپ کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے، ہاں اس طرح آپ تنگ ہو جاتے ہو، پریشان ہو جاتے ہو. ایک دعا بتلاتا ہوں جو کہ حضور نے بتلائی ہے، وہ کیا کرو. اب وہ دعا کون سی ہے ذرا نوٹ کر لے. وہ دعا یہ ہے: اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت ربی کل شیء وملیکہ اشہد ان لا الہ الا انت اعوذ بک من شر نفسی ومن شر الشیطان وشرکہ. یہ وہ دعا تھی، حضور نے فرمایا جو بندہ صبح کے وقت میں پڑھے گا پورا دن شیطان اس کے پاس بھی نہیں آئے گا، برے خیالات اس کے دل میں نہیں ڈالے گا، وسوسے اس کے دل میں نہیں ڈالے گا. کتنی آسان سی دعا ہے، ایک دفعہ پڑھ لیا کرو، شیطان آپ کے قریب نہیں آئے گا.